الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر إرغاما لمن جحد به وكفر ونشهد أن سيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق لا يخلق نبي ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمته ولا شريعة بعد شريعته ولا كتاب بعد كتابه صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الأربعاء وخير الخلائق بعد الأنبياء وهم كالنجوم في السماء للإهتداء والإقتداء وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب فأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. صدقت يا رب العالمين وصدق رسولك النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. خدا در انتظار ہم بمانیست محمد چشم بر راہ سنانیست محمد حامد حمد خدا بس خدا مدا آفرین مصطفیٰ بس محمد است می خواهم خدا را خدایا است حب مصطفیٰ را. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارک على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أرباب علم دانش محترم بزرگ و عزیز دوستو آج 25 اکتوبر 2021 ہم یہاں فتح جنگ ضلع اٹک پنجاب پاکستان میں دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں. ایک طویل عرصہ کے بعد دنیاوی زندگی کے سفر میں آپ حضرات سے ملاقات کو سعادت سمجھتا ہوں. میرے عزیز نے فرمایا ہر سال ہم آپ کو یاد کریں گے. کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک. میں تو آج کی ملاقات کو غنیمت سمجھتا ہوں. جو سننا ہے آج سن لو اور جو کہنا ہے میں بھی کہہ دوں گا. ادھار نہیں چھوڑوں گا بابا. cannot do everything is okay now, not tomorrow, because tomorrow ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے, وہ اس کے ہاتھ میں. آپ بھی دل کی سماعتوں سے میری بات کو سنیں. رسمن نہیں عزمن. ہمارے جلسے بالخصوص پاکستان میں رسم سی ہو گئی ہے. تفریح ہم سنے جاتے ہیں,
یہی وجہ ہے کہ زندگیوں میں تبدیلی جس طرح آنی چاہیے تھی ابھی تک شروع نہیں ہوئی. موضوع بڑا خوبصورت ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا عروج, رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی رفعت و بلندی. یہ معراج کیا ہے؟ وفاؤں کا صلہ ہے. فکر انسانی حیرت میں ہے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم عرش بری تک پہنچے. فکر انسانی نے یہ نہیں سوچا کہ رحمت عالم نے دوستی کیسے نبھائی. یار نے صلہ تو خوب دیا لیکن رحمت عالم نے دوستی بھی تو خوب نبھائی. یہ وفاؤں کا صلہ ہے. جسے سب سے زیادہ ستایا گیا اسے سب سے زیادہ اٹھایا گیا. جسے سب سے زیادہ ستایا گیا. اور کیوں کیوں ستایا گیا؟ اس کی بات بغیر کسی لگی لپٹی کے, بغیر کسی تکلف کے کہہ دی. کردار کا یہ عالم ہے کہ سب گواہی دیتے ہیں تجھ سے زیادہ سچا کوئی نہیں, تجھ سے زیادہ امین کوئی نہیں, تجھ سے زیادہ شریف کوئی نہیں. میں کہا کرتا ہوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی روشنی کا وہ مینار ہے کہ جسے جس زاویے سے بھی آپ دیکھیں ہر زاویے سے جگمگاتا نظر آتا ہے, ہر اسلوب پر جگمگاتا نظر آتا ہے. بیوی سے پوچھئے تیرا خاوند کیسا ہے. اکثر بیویاں خاوند سے تنگ آئی ہوئی ہوتی ہیں. ہاں, اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی رفیقہ حیات, پہلی رفیقہ حیات مجھ سے ایک ڈاکٹر نے, انگریز ڈاکٹر نے پوچھا کہ پیغمبر اسلام کی پہلی رفیقہ حیات, پہلا ازدواجی تعلق ایک عمر رسیدہ خاتون سے ہوا ہے, اس کی حکمت کیا ہے, اس کی مصلحت کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا نکاح سیدہ خدیجۃ الکبریٰ سے ہوا تو سیدہ کی عمر کتنی تھی؟ اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 25 سال. جب آپ نے اعلان نبوت فرمایا تو آپ کی عمر, تو سیدہ کی عمر کتنی ہو گئی؟ 55 سال ہو گئی نا. ریاضی میں میں بھی کنگ ہوں لیکن آپ مجھ سے سینئر ہیں. 55 میرے عزیز, 55 65 نہیں, 55 ناٹ 65, 55. اس نے پوچھا کہ عمر رسیدہ خاتون سے کیوں شادی ہوئی, کسی نوجوان سے کیوں نہیں ہوئی؟ میں نے کہا کہ اس رفیق حیات نے صرف ازدواجی رفاقت نہیں کرنی تھی, رحمت عالم پر حضور کی صداقت پر گواہی بھی دینی تھی. تو کہیں زمانہ یہ نہ کہے کہ یہ تو نوخیز بچی ہے, ان معاملات کا اسے کیا پتا. اللہ نے اس معاشرے کی کریم اٹھا کر رحمت عالم کے قدموں میں رکھ دی اور 55 سالہ عمر رسیدہ جہاں دیدہ ستم چشیدہ.
جہاں دیدہ ستم چشیدہ خاتون نے سب سے پہلی گواہی دی کہ اشہد انک رسول ہوں، پہلی گواہی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب حرا کی تنہائیوں سے وحی کی امانت لے کے آئے ہیں تو سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرماتے ہیں، مجھ پہ کمبل ڈال دو، مجھ پہ کمبل ڈال دو خدیجہ. اور جلالت وحی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر پہ کپکپی ہے، لرزہ ہے. سیدہ نے چادر بھی ڈال دی تعمیل ارشاد کرتے ہوئے، پھر سرہانے بیٹھ گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم استراحت فرما ہیں اور سیدہ خدیجہ سرہانے بیٹھ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بالوں میں انگلیاں پھیرتی ہیں اور جو تبصرہ کرتی ہیں. اے کاش کہ آپ عربی جانتے، اس لیے کہ میں ترجمہ کروں گا تو شاید وہ روح پیدا نہیں کر سکوں گا جو عربی الفاظ میں ہے، شاید میں انصاف نہیں کر سکوں گا، اعتراف کرتا ہوں اپنی بے بذاتی کا. فرماتی ہیں کلا واللہ لا یخزیک اللہ ابدا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت پہ تھوڑا وحی کا روب تھا نا، قرآن ہے نا، شاعری تو نہیں ہے. لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. قرآن عرض پر کوئی پہاڑ اتنا مضبوط و مستحکم نہیں جو قرآن کی جلالت کو برداشت کر سکے. فرمایا انا عرضنا الامانة على السماوات والارض والجبال. ہم نے امانت زمین آسمان اور پہاڑوں پر پیش کی. هل تحملونها، اٹھا سکو گے؟ فابینا، معذرت کر دی تینوں نے، آسمانوں زمین اور پہاڑوں نے معذرت کر دی، یا اللہ یہ امانت بہت بڑی ہے، ہم چھوٹے ہیں. فابینا ان یحملنہا، فتح جنگ والو. وحملہا الانسان، پھر اس امانت کو کس نے اٹھایا؟ ایک خاص انسان نے، الف لام نے. یہ جو انسان پہ الف لام آیا ہے نا، اس میں ایک خاص اشارہ کیا ہے. وَحَمَلَهَا الْإِنسَان، خاص انسان. وہ امانت جو آسمان نہ اٹھا سکے، زمین نہ اٹھا سکی، پہاڑ نہ اٹھا سکے، اس امانت کو کس نے اٹھا لیا؟ ایک خاص انسان نے. ارض و سما کہاں تیری وسعت کو پا سکیں، ارض و سما کہاں تیری وسعت کو پا سکیں، میرا ہی دل وہ ہے کہ جہاں تو سما سکے. اس خاص انسان نے وہ امانت سنبھال لی. وہ خاص انسان جو اس کی تخلیق کا شاہکار ہے. آج دن کو بھی کہا، آپ کے سامنے بھی کہتا ہوں، پوری کائنات کو اللہ نے بائی آرڈر بنایا ہے. بس ایک ذات ہے اس کائنات میں جسے اللہ نے بائی آرڈر نہیں، بائی چوائس بنایا ہے. ہر چیز پہ حکم چلا، کن انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له کن فيكون. کن، آسمان بلند ہو گیا، کن، زمین بچ گئی، کن، شمس و قمر چمک اٹھے، کن، ستارے جگمگانے لگے، کن، سمندر موج زن ہو گئے، کن، دریا متلاطم ہو گئے، آبشار بہنے لگے، ندیاں چل نکلیاں، بادل چل پڑے.
کبھی سر سر بن کر کبھی سبا بن کر ہوائیں چلی، کون جنت سج گئی، کون فرشتے بن گئے، جنات آ گئے، عرش بلند ہوا، کون آدم سے عیسیٰ تک انبیاء و رسل آئے، پوری کائنات پہ حکم چلا حکم چلا، لیکن ایک اس کا محبوب ہے حسان کہتا ہے قد خلقت کما تشاء، یہاں حکم نہیں چلا محبت نے کام کیا، یہاں حکم نہیں چلا پیار نے کام کیا، یہ سب پیار ہی کا تو انداز ہے شمائل میں میں نے دیکھا، اللہ نے رحمت اپنے محبوب کو کیسے بنایا، صدرہ من الرحمہ ورأسہ من البرکہ ورجلیہ من الاستقامہ ویدیہ من السخاوہ، محبوب کا سینہ اپنی رحمت سے بھر دیا، اپنے محبوب کا سر مبارک برکتوں کا استہارہ کر دیا، اپنے محبوب کے پاؤں میں پہاڑوں سے زیادہ استقامت رکھ دی، اپنے محبوب کے ہاتھوں میں دریاؤں سے زیادہ سخاوت رواں دواں کر دی، صدرہ من الرحمہ ورأسہ من البرکہ ورجلیہ من الاستقامہ ویدیہ من السخاوہ وقلبہ من الایمان وشفتیہ من الذکر وشفتیہ من الحمد وعینیہ من الحیاء، باقرہ بیٹیوں کی نگاہوں میں وہ حیا کہاں آئے گی جو محمد عربی کی نگاہوں میں حیا ہے، وائی نہیں من الحیا ووجہہ من الرضا، یہ انسان بنایا، پھر کسی نے نہیں کہا، کسی نے نہیں کہا یا اللہ قسمیں کھا کے کہے گا تو مانیں گے، کسی کے کہنے پر نہیں، محبت میں فرط محبت میں خود قسمیں کھا لی، والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین، تین کی قسم، زیتون کی قسم، طور سینین کی قسم، اس شہر امین کی قسم، مکہ کی قسم، میں نے سوچا مکہ کی قسمیں اس لیے کھا رہا ہے کہ بیت اللہ جو ہے اس کا گھر جو ہے، قرآن نے میرے کان میں راز کی بات کہہ دی، لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد، نا نا قسمیں اس لیے نہیں کھا رہا ہوں کہ میرا گھر یہاں ہے، اس لیے قسمیں کھا رہا ہوں کہ میرے محبوب تو جو اس کی گلیوں میں چلتا پھرتا نظر آتا ہے، تین کی قسم، زیتون کی قسم، طور سینین کی قسم، اس شہر امین کی قسم، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، یقیناً میں نے یہ انسان خوب بنایا، خوب بنایا، علماء معاف کریں مجھے موائی بات نہ رہن دیئے، معاف کریں علماء مجھے، خوب بنایا، اتنا خوب بنایا کہ اس سے خوب تر کی توقع مجھ سے بھی نہ رکھنا، میں نے تو وہ قلم ہی توڑ دی جس سے یہ نقش بنائے، علامہ سید عبد المجید ندیم شاہ صاحب، رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ کہ اب ایسا دوسرا آئینہ، نہ ہماری بزم خیال میں نہ دکان آئینہ ساز میں، سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے، جیسے منہ سے بولتا قرآن وہ تقریر ہے، سوچتی ہے دل میں دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر، کیسا ہوگا وہ مصور جس کی یہ تصویر ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، سیدہ فرماتی ہیں کلا
والله لا يخزيك الله ابدا. نا میرے محبوب آپ کوئی لاوارث تو نہیں، آپ کوئی لاوارث تو نہیں، سب سے قوی آپ کا وارث، سب سے قوی آپ کا محافظ، آپ کو اللہ کبھی نقصان نہیں پہنچنے دے گا. آپ کے اخلاق یہ ہیں کہ لتا سر الرح و تحمل الکل و تقسیب المعدوم و تصدق الحدیث و تقری الضعیف و تعین علی نوائب الحق. آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، توڑنے والوں سے جوڑتے ہیں، گالیاں دینے والوں کو دعائیں دیتے ہیں، کانٹے بچھانے والوں کو پھول پیش کرتے ہیں. دشمن جا کے بھی چارہ گر ہیں، دشمن جا کے بھی چارہ گر ہیں. محمد میں بتایا کرتا ہوں، بنو سلیم کے قبیلے کا ایک بوڑھا آیا، بنو سلیم کے قبیلے کا ایک بوڑھا آیا، کہنے لگا میں اس قبیلے سے آیا ہوں جس قبیلے نے آپ کے 70 غلاموں کو شہید کیا تھا، دیر روما پر 70 صحابہ کو شہید کیا تھا، اور آپ کا دل اتنا مجروح ہوا کہ کبھی آپ نے بد دعا نہیں کی، لیکن آپ نے اس قبیلے کی ہلاکت اور بربادی کی دعا کی تھی، وہ سب مر گئے. الحمدللہ میں ہوں تو اس قبیلے کا، لیکن میں نے اصحابہ، میں نے صحابہ کرام کی شہادت میں اور ان پر ہاتھ اٹھانے میں حصہ نہیں لیا تھا، میں نے خود کو بیمار ثابت کر کے عذر کر لیا تھا. اللہ کا شکر ہے کہ میں آپ کی بد دعا کے اثرات سے محفوظ رہا ہوں، لیکن آج شرمندہ ہو کر آیا ہوں، یہ آزمانے کے لیے آیا ہوں کہ کیا ہمیں بھی معاف کیا جا سکتا ہے. رحمت عالم نے فرمایا، اگر تو اللہ کی توحید، اس کے رسول کی رسالت اور اسلام کی صداقت پر ایمان لائے تو کیوں نہیں معاف کیا جا سکتا. اس نے کہا اسی لیے تو آیا ہوں. رحمت عالم نے فرمایا، شہادت کا کلمہ پڑھو نا. اس نے کلمہ پڑھا اور رحمت عالم نے گلے لگا کے فرمایا، مبارک ہو تیری جہنم جنت سے بدل گئی. اب یہ بتا، قبیلے میں کچھ چھوڑ کے بھی آئے ہو؟ کہنے لگا نہیں، اللہ کے رسول درویش آدمی ہوں، حال تو یہ ہے کہ پیدل آیا ہوں، کوئی سواری نہیں ہے میرے پاس، سر برہنہ ہوں، پگڑی تک نہیں ہے میرے سر پہ. سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ اٹھے اور اپنی پگڑی اس بوڑھے کے سر پہ رکھ دی. سیدنا علی کا امامہ اسے نصیب ہو گیا. حضرت سعد بن عبادہ سید الانصار اٹھے، کہنے لگے اللہ کے رسول، میں اس بوڑھے کو ایک اونٹ گفٹ کرتا، ہدیہ کرتا. اونٹ بھی مل گیا. اب وہ کہنے لگا، اللہ کے رسول 3 دن سے کھانا بھی نہیں کھایا. اس پر رحمت عالم چپ ہو گئے کہ تُو نے 3 دن سے نہیں کھایا، یہاں ہفتوں سے فاقے چل رہے ہیں. ہاں فتح جنگ والو، کہیں یہ خیال نہ آئے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی زیادہ بے سر و سامان تھے کہ اتنے دنوں تک کھانے کو کچھ نہیں ملتا تھا. اوہو، بہت ہی بے سر و سامانی تھی. یہ فاقے اضطراری نہیں، اختیاری تھے. ہم اس وقت فاقہ کرتے ہیں جب کھانے کو نہ ملے، اور اللہ کے محبوب نے اس وقت فاقے کیے جب احد کا پہاڑ بھی سونے کو بننے کو تیار تھا، سونے کا بننے کو تیار تھا. اس وقت بھی آپ نے، ایک ہوتی ہے تن پروری اور ایک ہوتی ہے من پروری. میرے آقا من پروروں کے بادشاہ ہیں، وہاں تن پروری کہاں سے آئے گی؟ تو وہ فاقے اختیاری تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سلمان فارسی کو اس بوڑھے کا ہاتھ پکڑ کے مدینہ لے جاؤ اور لوگوں سے کہو یہ ضیف رسول ہے، اللہ کے رسول کا مہمان ہے، اسے کوئی کھانا کھلا دے گا. سلمان بھی بڑا عجیب انسان ہے، فارس سے آیا اور نگاہ رسالت میں ایسا جت گیا کہ رحمت عالم نے فرمایا، اسے بدیسی نہ سمجھنا،
اسے باہر کا کوئی غریب الوطن نہ سمجھنا، سلمان میری اہل بیت میں سے. سلمان اس بوڑھے کا ہاتھ پکڑ کے چلتا ہے، ہذا ضیف رسول اللہ، ہذا ضیف رسول اللہ، یہ اللہ کے رسول کا مہمان ہے، کہتا چلا جا رہا ہے اور گزرتا جا رہا ہے. اتنے میں رسول اکرم کی چھوٹی لخت جگر سیدہ فاطمہ کا گھر آ گیا رضی اللہ تعالی عنہا. سیدہ کے گھر کے سامنے سلمان رک گیا، شاید یہ سوچ کر رک گیا کہ اگر اس گھر سے کچھ نہ ملا تو پھر کہاں سے ملے گا. کچھ دیر ٹھہرا کہ اللہ کے رسول کا مہمان ہے، کوئی اسے کھانا کھلا دے. سیدہ کے گھر سے ایک کپڑا باہر آیا، سیدہ نے فرمایا یہاں بھی فاقہ ہے، حسنین بھوکے سو گئے ہیں، لیکن ابا حضور کے مہمان کو خالی ہاتھ نہیں جانے دوں گی، یہ میری چادر لے جاؤ. وہ جو یہودی دکاندار ہے نا شمعون، اس کے پاس چلے جاؤ اور اس سے کہو یہ چادر خرید لو اور اس کے بدلے میں جو آٹا بنتا ہے وہ لے آؤ، میں روٹی بناؤں گی اور اپنے ابا حضور کے مہمان کو کھلاؤں گی. سلمان وہ چادر لے کر بازار میں آیا، شمعون کے پاس آیا، کہنے لگا یہ کپڑا لے لو اور اس کے بدلے میں جو آٹا بنتا ہے دے دو. فتح جنگ کے دوستو، معلوم نہیں اس کپڑے کی خاموشی میں کیا فصاحت تھی، اس کپڑے کی خاموشی نے کیا کہہ دیا. شمعون کہنے لگا یہ چادر کس کی ہے؟ سلمان نے فرمایا جس کی بھی ہو تمہیں کیا، تم تو سوداگر ہو، میں تمہیں کچھ دے رہا ہوں، اس کے بدلے میں کچھ لینا چاہتا ہوں، تو کپڑا لو آٹا دو. شمعون نے کہا نہیں، پہلے بتانا ہوگا یہ چادر کس کی ہے. حاتف تقدیر نے اشارہ کیا سلمان بتا دو، شاید اس کی ہدایت کا لمحہ آ گیا. سلمان نے ساری کہانی سنا دی، یہ بوڑھا بنو سلیم سے آیا ہے اور اس نے اسلام قبول کیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں فاقے تھے، آپ نے فرمایا اسے لے جاؤ اور آواز بلند کرو یہ رسول کا مہمان ہے. تو میں آواز لگاتا آ رہا تھا کہ حضور کی بیٹی کے گھر کے سامنے سے گزرا تو سیدہ نے اپنی چادر دے دی کہ اسے بازار میں فروخت کر کے آؤ اور اس کے بدلے میں جو آٹا بنتا ہے لاؤ، میں اسے کھانا کھلاؤں. اب شمعون کی چیخ نکل گئی، کہنے لگا اسی لیے تو میں نے پوچھا، اسی لیے تو میں نے پوچھا تھا. موسیٰ کے خدا کی قسم، موسیٰ کے خدا کی قسم، توریت میں اللہ کے رسول کی، اللہ کے آخری رسول کی رسالت کی یہی نشانیاں لکھی ہوئی ہے کہ وہ خود بھی سخی ہوگا، اس کا گھرانہ بھی سخی ہوگا. میں فاطمہ کے ابا کی رسالت پر ایمان کا اعلان کرتا ہوں، میں فاطمہ کے ابا کی رسالت پر ایمان کا اعلان کرتا ہوں. اور رہی یہ چادر تو اسے میں کیا خریدوں، اسے تو زمانہ نہیں خرید سکتا، اس چادر کو پوری کائنات نہیں خرید سکتی، یہ واپس لے جاؤ اور سیدہ سے کہو آج کے بعد شمعون کی دکان بھی تیرے دین، تیرے ابا کے دین کے لیے ہے، شمعون کی جان بھی تیرے ابا کے دین کے لیے ہے. اقبال نے اسی کو منظوم کر دیا، اقبال کہتا ہے مزرعہ تسلیم را حاصل بطول. بطول خطاب ہے، لقب ہے سیدہ کا، اور بنا ہے وتبتل الیہ تبتیلا سے. اٹھا کے ڈکشنری میں لغت میں دیکھ لیجئے گا بطول کے کیا معنی ہوتے ہیں. عبد المجید اس کے ترجمہ کیا کرتا ہے، بطول اس کو کہتے ہیں کہ دامن نچوڑ دے تو فرشتے وضو کریں. مزرعہ تسلیم را حاصل بطول، مادر اشرا اسوہ کامل بطول، صبر و رضا کی کھیتی کا میٹھا پھل ہے فاطمہ بطول. اپنی عظیم مادر گرامی کی سچی تصویر ہے سیدہ فاطمہ بطول. مادر اشرا اسوہ کامل بطول، بہر محتاج دلش آگونا سوخ، چادر با یہود چادر خدرا فروخ. ایک بھوکے انسان کی بھوک کا سن کر
جس کے دل پہ ایسی چوٹ لگی کہ اپنی وہ چادر بازار میں بھیج دی، جس کی عزت و عفت کا مقابلہ جنت کی حوریں بھی نہ کر سکیں۔ بہر محتاج دلش آگونا سوخ، با یہود چادر خدرا فروخ، آدت پروردائے صبر و رضا، وہ بطول جس نے ادب کے کرینے رحمت عالم کی گود میں سیکھے، ادب پر اردائے صبر و رضا، آسیہ گرداں و لب قرآن سرا، جس کے ہاتھ چکی پھیرتے ہیں اور زبان قرآن پڑھتی ہے، ہاتھ چکی پھیرتے ہیں اور زبان، اذا الشمس کورت و اذا النجوم انقدرت وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ وَإِذَا الْعِشَارُ طُيِّلَتْ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا أَحْضَرَتْ۔ سیدہ قرآن پڑھتی تھی اور ان کا معصوم قرآن سنتا تھا، حسین نے پنگھوڑے میں عظیم ماں کا قرآن سنتے ہی تو وعدہ کیا تھا، میری ماں تو نے چکی چلاتے ہوئے قرآن پڑھائے تو تیرا بیٹا گلا کٹاتے ہوئے بھی قرآن پڑھے گا۔ انک لتصل الرحم، آپ صلہ رحمی کرنے والے ہیں، آپ کمزوروں کا بوجھ اٹھانے والے ہیں، آپ سچی باتوں کی تصدیق کرنے والے ہیں، آپ خود فاقہ کر کے ناداروں کو کھانا کھلانے والے ہیں، مہمان نواز ہیں، سچائی کے علم بردار ہیں۔ اللہ کے رسول، کسی اور کی سمجھ میں آئے نہ آئے، والذی نفس خدیجہ بیدہ اشہد انک رسول اللہ، سب سے پہلے میں گواہی دیتی ہوں کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں۔ اتنا عظیم کردار جس کی سچائی پر سب سے پہلی گواہی رفیقہ حیات نے دی، سب سے پہلی گواہی بیوی نے دی، پھر نوکر نے دی، پھر سارے زمانے نے دی، وہ اکیلا کھڑا ہے فاران کی بلندی پر، وہ اکیلا کھڑا ہے فاران کی بلندی پر، زمانے کے تیور بگڑے ہوئے ہیں، وہ جو صادق و امین کہتے تھے آج ساحر و مجنون کہتے ہیں، وہ جو پھول بچھاتے تھے آج کانٹے بچھانے پر تلے ہوئے ہیں، کہتے ہیں آؤ کمپرومائز کر لیں، کچھ دو کچھ لو کی بنیاد پر کمپرومائز کر لیں۔ رب العالمین کا محبوب کہتا ہے نہ کروں تو کیا کرو گے، انہوں نے کہا جینے نہیں دیں گے، جینے نہیں دیں گے، عرصہ حیات تنگ کر دیں گے، لیڈر ہم ہیں، طاقت ہمارے پاس ہے، پارٹی ہماری ہے، حالات ہمارے سازگار ہیں، تو تنہا ہے، اگر کمپرومائز نہیں کرے گا تو جینے نہیں دے گے۔ رب العالمین نے فرمایا میرے محبوب دو ٹوک بات کہہ دیجئے، افغیر اللہ تأمرونی عبد تأمرونی عبد تأمرونی عبد ایوہ الجاہلون ولقد اوحی الیک وإلی الذین من قبلک لئن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین۔ تمہاری دھمکیوں کو کیا کروں، تمہاری ترہیب کو کیا کروں، تمہاری ترغیب کو کیا کروں۔ کچھ سرداروں نے یہ بھی کہا تھا محمد ذرا نرمی اختیار کیجئے،
ذرا نرمی اختیار کیجئے، جس گھرانے سے چاہو گے رشتہ ہو جائے گا. بیٹیاں تو تیرے قدموں پہ قربان کرے گے محمد، تیرے قدموں پہ قربان ہوگی ہماری نسوانیت. جس گھرانے سے چاہو رشتہ ہو جائے، سرداری بھی تجھے ملے گی، چابیاں بھی بیت اللہ کی تیرے قدموں میں ہوں گی. منواؤ جو منوانا چاہتے ہو، لیکن ہمیں بھی تھوڑا سا حق دے دو کہ ہمارے یہ آستانے بھی چلتے رہیں، دربار بھی چلتے رہیں، کاروبار بھی چلتا رہے. ہم نے ڈھونگ رچا رکھا ہے نا، تمہاری سنتا نہیں، ہماری ٹھکراتا نہیں، تمہاری ہمارے آگے، ہماری اس کے آگے، کیونکہ ڈائریکٹ نہیں سنتا، انڈائریکٹ سنتا، انڈائریکٹ سنتا، انڈائریکٹ سنتا ہے. ذرا ہماری دکان بھی چلنے دیجیے. رحمت عالم نے فرمایا، افغیر اللہ تأمرونی عابد ایوہ الجاہلون ولقد اوحی الیک وإلی الذین من قبلک لئن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین. میں تمہاری سنوں یا اس کی سنوں؟ وہ کہتا ہے تم کہتے ہو تمہارے لیے رب کو چھوڑ دوں، وہ کہتا ہے میرے محبوب میرے لیے سب کو چھوڑ دیجیے. آج سارے رشتے پامال کرتا ہوں، آج ساری دوستیاں پامال کرتا ہوں، آج ساری تحریص و ترغیب پامال کرتا ہوں، مجھے کچھ نہیں چاہیے وہ چاہیے میرا معبود بھی. میرا معبود کون؟ وللہ فاعبد وکن من الشاکرین. اس سے وفا کروں گا، اس سے وفا کا وعدہ کیا ہے نبھاؤں گا. ساری دنیا کو چھوڑ کر اس کا دامن نہیں چھوڑوں گا. رشتے پامال کرتا ہوں اور اعلان کرتا ہوں، میرا معبود بھی وہی، میرا مسجود بھی وہی، ہر جگہ موجود بھی وہی، علام الغیوب بھی وہی، کارساز بھی وہی، دستگیر بھی وہی، حاجت روا بھی وہی، مشکل کشا بھی وہی. آپ کے کتنے مشکل کشا ہیں پتہ جنگ والو؟ کتنے مشکل کشا رکھتے ہو؟ ایک صاحب نے کہا، یہ مجازی ہوتے ہیں جو ہمارے اولیاء اتقیاء، یہ جو بندوں والے بندوں میں ہیں مشکل کشا، یہ ہمارے مجازی ہیں. میں نے کہا مجازی باپ کتنے ہیں آپ کے؟ ہاں وہاں یہ دوستی بڑی نازک ہے پتہ جنگ والو، بڑی نازک دوستی ہے. اس دوستی کو نبھانے کے لیے بڑا درس چاہیے، بہت درس چاہیے اس دوستی کو نبھانے کے لیے. سارا زمانہ دوسری طرف، سارا زمانہ دوسری طرف، اور آنا کا لال دوسری طرف. کیا کہا اقبال نے؟ اقبال نے کیا کہا؟ اگرچہ بت ہیں، اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ. دوستی بڑی نازک ہے پتہ جنگ والو، بڑی نازک دوستی ہے. اس دوستی کو نبھانے کے لیے بڑا درس چاہیے، بہت درس چاہیے اس دوستی کو نبھانے کے لیے. سارا زمانہ دوسری طرف، سارا زمانہ دوسری طرف، اور آمنہ کا لال دوسری طرف. کیا کہا اقبال نے؟ اقبال نے کیا کہا؟ اگرچہ بت ہیں، اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. ادھر بھی نبھاتے ہو، ادھر بھی نبھاتے ہو، ہر طرف، ہر طرف نگاہیں دوڑاتے ہو. دوستی میں یکسوئی چاہیے، یکسوئی. الذین قالوا ربنا اللہ، پھر ثم استقاموا، ثم استقاموا. یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ پیوند
بتانے وہم و گماں بتانے وہم و گماں یہ تو خیالاتی محل ہے یہ تو سب تخیلات ہیں یہ مال و دولت اور یہ اولاد اس نے کیا وفا کرنی ہے یہ مال و دولت دنیا یہ رشتہ پیوند یہ رشتہ پیوند بتان وہم و گماں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ادھر سے آئے گی آواز ادھر سے آئے گی آواز تو بات بنے گی ادھر سے نہیں اس مصیبت سے نکلا ہو اس نے بہت خراب کیا یہ بیت الخلا کا حصہ ہے ادھر آ جاؤ ادھر یہ مال و دولت دنیا یہ رشتہ پیوند بتان وہم و گماں لا الہ الا اللہ الہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ اگرچہ بت ہے جماعت کی آستینوں میں مفادات کے بت علاقائیت کے بت سیاست کے بت زبان کے بت ہے نا آپ کے دکاندار سیاستدان کہتے ہیں نا جاگ پنجابی جاگ ادھر سندھ کے وڈیرے کہتے ہیں جاگ سندھی جاگ تاکہ ہمارا کاروبار چلے اور عبد المجید کہہ رہا ہے وہی کہہ رہا ہے جو فاران سے بلند ہوا جاگ مسلم جاگ یہ پنجاب کیا ہوتا ہے یہ سندھ کیا ہوتا ہے یہ بلوچستان کیا ہوتا ہے یہ سرحد کیا ہوتا ہے یہ مہاجر کیا ہوتا ہے اور مقامی کیا ہوتا ہے پہلے محمدی بنو پھر بعد میں باتیں ہوں گی اگر چبت ہے جماعت کی آستینوں میں مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ الا اللہ یہ کلمہ فصل گلو لالا کا نہیں پابند اسے دائروں میں محدود نہ کیجئے اسے تسبیح خانوں کی قید میں نہ ڈالیے یہ تو بدر سے گونجا یہ تو فاران سے گونجا بدر سے گزرا احد سے گزرا تبوک و یرموک سے گزرا مدائن و قادسیہ سے گزرا شاملی سے گزرا بالا کوٹ سے گزرا کشمیر میں گونجا کندھار میں بلند ہوا یہ کلمہ فصل گلو لالا کا نہیں پابند بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے کب جاگو گے علماء کرام میں نے اس دن پنڈی میں بھی کہا مولانا کہ ہاں میں نے کہا تمہارے کمروں کی دیواریں میلی ہو گئی ہیں ابھی تک تمہارا دل کیوں اجلا نہیں ہوا پڑے ہوئے ہو بستر توڑ دیے تم نے ابھی تک تمہاری غفلت نہیں ٹوٹی وقت مسلم ایک مدت تجھ کو سوتے ہو گئی ہو رہی ہے وہ اذان اٹھ دولت بیدار بن وہ جو کشمیر میں ہو رہی ہے اذان تیری یہ مسجدوں سے گونجنے والی ملا کی اذان نا یہ تو جاگتوں کو سلا رہی ہے یہ تو اب دکانداریاں شروع ہو گئی ہیں اپنے اپنے مقصد کی ملاوٹ کیے کھڑے ہیں اپنی اپنی شناخت پیدا کی جا رہی ہے اذان کے ذریعے سیاست ہو رہی ہے وہ مدینہ کی مسجد نبوی کے میناروں سے اذان جو گونجتی ہے وہ اس پہ تسلی نہیں ہوتی مولوی اپنی بات میں بیچ میں ملاتا ہے تاکہ اس کی اپنی کمپنی چمکے واہ بھائی واہ
دکانداری کرتا ہے اور نئی نسل مایوس ہے، میری نئی نسل مایوس ہے، ادھر کی مسجد کی اذان کی کوالٹی اور، اس طرف کی اذان کی کوالٹی اور، سامنے والی اذان کی کوالٹی اور، وہ ماں سے پوچھتا ہے ماں سچی اذان کون سی، چرچ کا گھنٹہ نہیں بدلا وہ ایک جیسا ہے، ملا کی اذان بدل گئی، ہاں جو اپنے مرکز کی اذان پر اعتماد نہیں کرتا وہ کیا منہ کیا دکھائے گا اپنے آقا کو، رحمت عالم کے سامنے کس منہ سے جائے گا، یہ دنیا تو چار دن کا کھیل ہے بھائی، وقت مسلم ایک مدعا تجھ کو سوتے ہو گئی، ہو رہی ہے وہ اذان الجہاد، الجہاد اللہ توفیق دے تو الجہاد، میں اذان کہوں اور آپ دو مرتبہ الجہاد کہیں، ہو رہی ہے وہ اذان حرکت المجاہدین کے نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کے لیے میں نے محاذ کا دورہ کیا، بارڈر پہ گیا، سامنے ہندو محاشے نظر آ رہے تھے، میں نے جب الجہاد کی آواز بلند کی تو سر اٹھا کر یوں دیکھنے لگے، یہ کیا ہے، میں نے کہا کچھ نہیں ہے، یہ ہماری اصل قوت ہے، یہ ہماری اصل قوت ہے جس کا تمہارے پاس کوئی جواب نہیں، ہمارے میزائل کا شاید تم جواب ڈھونڈ لو گے، بم کا جواب تم ڈھونڈ لو گے، گن کا جواب تم ڈھونڈ لو گے، لیکن اس کا جواب تمہارے پاس نہیں ہے۔ 79 میں جب روس نے کابل پہ حملہ کیا تو اس وقت کے امریکی صدر جمی کارٹر نے کہا تھا روس کو ویتنام سے زیادہ سخت مقابلہ ہے، ویتنام میں گن کا مقابلہ گن سے تھا اور کابل میں روس کی گن کا مقابلہ مسلمان کے جذبہ ایمان سے ہے، گن کو گن جیت سکتی ہے لیکن ایمان کو گن نہیں جیت سکتی، چنانچہ وہ رشین امپائر جس کو دنیا کی دو بڑی آرمیز نہ جیت سکی، جرمنی کے ہٹلر کی قیادت میں اور فرانس کے گریٹ نیپولین کی قیادت میں، وہ دنیا کی دو بڑی آرمیز جس رشین امپائر کو نہ جیت سکی، وہ عالمی قوت افغانستان کے سربکس مٹھی بھر مجاہدوں کے سامنے یوں اڑی، یوں اڑی جیسی آندھی کے سامنے زرد پتے اڑتے ہیں، اور آج کلنٹن صاحب کے حواس باختہ ہیں، ایک شخص سے ڈرتا ہے، اتنے چھوٹے سے شخص سے ڈرتا ہے، کیا ہے اس کے پاس، کلنٹن صاحب جس کے نام سے موشن لوز ہو جاتے ہیں اس کی پترول خراب ہوتی ہے، اس سے پوچھو تو سپر پاور صاحب تم جس سے ڈرتے ہو اس کے پاس ہے کیا، اس کے پاس صرف جذبہ ایمانی ہے، صرف جذبہ ایمانی ہے، اے کاش پاکستان کے مسلمانوں، اے کاش کہ تم بھی جذبہ ایمانی سے سرشار ہو جاتے، تم بھی جذبہ ایمانی سے سرشار ہو جاتے، ابھی تک تمہارا تن نوازی ہے، ابھی تک دل نوازی نہیں، دل ہے مسلمان تیرا نہ میرا، تو بھی نمازی میں بھی نمازی، دل ہے مسلمان تیرا نہ میرا، تو بھی نمازی میں بھی نمازی، ابھی تک نماز دل میں نہیں اتری، اوپر اوپر سے ہے، یہی وجہ ہے جسے بستر پہ نیند نہیں آتی وہ تراوی میں سوتا ہے، ایک مدت تجھ کو سوتے ہو گئی، وقت مسلم ایک مدت تجھ کو سوتے ہو گئی، ہو رہی ہے وہ اذان، آہستہ آہستہ بولیے گا، اپنی آواز کو ضائع نہ کیجیے گا، یہ کہیں اور کام آئے گی، جب گاجر آلو خریدنے ہوں، ہو رہی ہے وہ اذان، ہو رہی ہے وہ اذان، اٹھ دولت بیدار بن، پاؤں مسئلے دے رہے ہیں تیری ایک ایک پنکھڑی، بوزنیا میں کس کی بیٹیاں لٹ گئیں،
ایک ایک گڑھے سے ہزاروں ڈھانچے کس کی بیٹیوں کے نکالے گئے، چیچنیا میں، فلسطین میں کس کی مائیں اجڑ گئیں، کشمیر میں کس کی بہنوں کے سر سے چادریں چھن گئیں، ہندوؤں کے پاؤں، یہودیوں کے پاؤں تیری پنکھڑیوں کو مسل رہے ہیں، کچل رہے ہیں، اور تو جشن منا رہا ہے، پاؤں مسلے دے رہے ہیں، تیری ایک ایک پنکھڑی پھول بننا بعد میں اس وقت نوکے خار بن، پھول بننا بعد میں اس وقت نوکے خار بن. میں نے اس کا ترجمہ یوں کیا، پھول بننا بعد میں اس وقت نوکے خار بن. چل رہی ہے آندھیاں طوفان ایک آنے کو ہے، چیختے ہیں ذرے ذرے کوہ بن کوہسار بن، چیختے ہیں ذرے ذرے کوہ بن کوہسار بن. ہو رہی ہے وہ ادا، ہو رہی ہے وہ ادا، اٹھ دولت بیدار بن، پھر تجھے ایک بار، پھر تجھے ایک بار کرنی ہے جہاں کی رہبری، محمود غزنوی بن کر، محمد بن قاسم بن کر، طارق بن زیاد بن کر، خالد بن ولید بن کر، پھر تجھے ایک بار کرنی ہے جہاں کی رہبری، اٹھ خدا کا نام لے کر پھر علم بردار بن، اٹھ خدا کا نام لے کر پھر علم بردار بن. صاحب تبل و علم اور صاحب سیف و قلم، اس تبل کی بات کر رہا ہوں جو میدان جہاد میں مجاہد کوٹتے ہیں، تبل جہاد، تیرے تبلہ سرنگی کی بات نہیں کر رہا جو قوالی میں تیرے جن بجاتے ہیں. صاحب تبل و علم اور صاحب سیف و قلم، بن چکے ہو بارہا اے جان من ایک بار بن، بن چکے ہو بارہا اے جان من ایک بار بن. ہو رہی ہے وعدا، ہو رہی ہے وعدا، اٹھ دولت بیدار بن، یہ دور اپنے ابراہیم کی تلاش میں ہے، سنم کدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. رحمت عالم نے اس کی دوستی میں رشتے قربان کیے، سارے جہان کو ناراض کیا، نہیں چھوڑی آواز میرا معبود کون، ہی پہ زور دے کر بھی کے دروازے بند کرنے ہیں، میرا معبود کون، میری زمین کے لیے مسجود کون، ہر جگہ موجود کون، علام الغیوب کون، کار ساز و دستگیر کون، حاجت روا و مشکل کشا کون، عزت دینے والا کون، رزق دینے والا کون، عزت دینے والا کون ہے، جا کے پوچھئے نا، آپ کے تو قریب رہتا ہے گنجے میاں. مال سہرا کے پاس ایک مجذوب سا آدمی بیٹھا ہوا ہے جی، بابا دھنکے والا، یہ جا کے اسے ڈنڈے مرواتا تھا. اس کی عادت یہ ہے جو کوئی قریب جا بیٹھے نا وہ مارتا ہے. ان کا بلیو یہ تھا، ان کا عقیدہ یہ تھا کہ جتنے ڈنڈے پڑیں گے اتنے سال کرسی بڑھ جائے گی، اقتدار میں اضافہ ہوگا. اکتوبر کے شروع میں گیا،
اس نے ڈنڈے مارے اس نے گننا شروع کیے، مارا ڈنڈا ایک، اس نے دوسرا مارا اس نے کہا دو، اس نے تیسرا مارا اس نے کہا تین، اس نے اور مارا اس نے کہا چار، اس نے اور مارا اس نے کہا پانچ، پھر یوں مارا کہ اٹھ جاؤ، کہا چلو جی پانچ سال تو خیر ہی ہے بس۔ پانچ دن کے بعد طبیعت صاف ہو گئی، پانچ دن کے بعد طبیعت صاف ہو گئی۔ عزت دینے والا کون ہے؟ کشتی پار لگانے والا کون ہے؟ بیماریاں دور کرنے والا کون ہے؟ رزق دینے والا کون ہے؟ اٹک والو سب کی سننے قبول کرنے والا کون ہے؟ باقی جہاں جاؤ گے تانا ملے گا، لوٹے جاؤ گے لیکن اس کے در پہ تانا بھی نہیں ملتا، بغیر تانا دیے معاف کر دینے والا کون ہے؟ بغیر تانا دیے معاف کر دینے والا کون ہے؟ گناہگاروں کو بھی دامن رحمت میں لے لینے والا کون ہے؟ سارے مذہب اچھوں کو خوشخبری سناتے ہیں، صرف اسلام ہے جو گناہگاروں کا بھی دل نہیں توڑتا، انہیں اللہ کی رحمت کا دروازہ دکھاتا ہے، انہیں رحمت عالم کی شفاعت کا دروازہ دکھاتا ہے۔ مجھ سے ہیوسٹن میں امریکہ کی وہ ریاست ہے نا ٹیکساس، اس کا صوبائی دار حکومت ہے ہیوسٹن یونیورسٹی کے بچوں نے مجھے ایک ریسپشن دیا، کہنے لگے بس اتنا بتائیے اسلام میں جنت جہنم کا کیا تصور ہے؟ میں نے کہا اسلام میں جنت جہنم کا یہ کانسیپٹ ہے کہ باقی ساری قومیں جنت کی تلاش میں ہیں اور جنت رحمت عالم کے غلاموں کی تلاش میں، رحمت عالم کے غلاموں کی تلاش میں ہے۔ پھر میں نے وہ واقعہ کوٹ کیا سیدنا موسیٰ کا، جب طور پر گئے اور لوگوں سے کہا انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجل فتوبوا الی بارئکم، تم سے غلطی ہوئی اس کی معافی مانگو، توبہ کرو۔ لوگوں نے کہا وضو بنائے، نوازل پڑھے، توبہ کی اور اللہ سے آگے جھکے۔ فرمایا نا فقتلوا انفسکم، پتھر باندھو سینے کے ساتھ، پہاڑ کی بلندی سے چھلانگ لگاؤ، تمہاری توبہ کی کوالٹی یہی ہے، اسی کی توبہ قبول ہوگی جو مر جائے گا، اور جس مردود کو موت نے بھی قبول نہ کیا اس کی توبہ قبول نہیں ہے۔ اب چن لو ان دو میں سے ایک راستہ، دنیا کی زندگی کے چار دن چاہیے یا آخرت کی راحت چاہیے؟ انہوں نے کہا آخرت کی راحت چاہیے، ہم جان دے دیں گے۔ اللہ نے اسی مرحلے پہ فرمایا میرے کلیم یہ تیری امت کی توبہ ہے، ایک کمنگ امت ہے آ رہی ہے، پتا ہے ان کی توبہ کیا ہوگی؟ سوچا جب میری امت اپنی جان دے رہی ہے تو جو بعد میں آ رہے ہیں ان پر تو بلڈوزر پھریں گے، ان کا تو جسم ٹکڑے ٹکڑے ہوگا، تب اللہ راضی ہوگا۔ فرمایا نہیں میرے کلیم، ایک امت آ رہی ہے، ان کی توبہ یہ ہوگی کہ وہ ساری زندگی کے صغائر، ساری زندگی کی ٹھوکریں، ساری زندگی کی غلطیاں لے کر میرے در پہ آئیں گے، کچھ روئیں گے، کچھ تو ایسے سنگ دل ہوں گے کہ انہیں رونا بھی نہیں آئے گا، وہ بغیر روئے کہیں گے یا اللہ غلطیاں ہو گئی ہیں معاف کر دے، تو میں اسی پر انہیں معاف کر دوں گا، اسی پر انہیں معاف کر دوں گا، یا اللہ وہ امت بھی میرے امت کا حصہ ہے۔ فرمایا نا وہ تیری امت نہیں ہے، وہ میرے محبوب کی امت ہے، وہ رحمت عالم کی امت ہے۔ وہ بچہ کھڑا ہوا، وہ کرسچن تھا جو اسٹیٹ سیکرٹری تھا، کہنے لگا ویری ایزی، اسلام میں تو جنت بہت سستی ہے۔ میں نے کہا تھی تو نہیں اتنی سستی، کسی کے آنسو نے اسے سستا کر دیا، کسی کے آنسو نے اسے سستا کر دیا، تھی نہیں اتنی سستی، جس نے اس کے لیے سارے جہان کو ناراض کیا اور جہان والوں نے کہا چلنے نہیں دیں گے، ناٹک بند کریں گے، راستہ روکیں گے، گاڑی نہیں چلنے دیں گے تیری۔ اللہ نے فرمایا میرے محبوب ورفعنا لك ذکرک، اب تیری رفعت شروع ہوگی، اب تیری بلندی شروع ہوگی۔ یہ بال و براز کے مجسمے حیران کھڑے رہیں گے، تیری بلندی کا مقابلہ یہ کیا کریں گے؟ روح الامین بھی نہیں کر سکے، تو ناریوں سے، خاکیوں سے، نوریوں سے سب سے بلند جائے گا۔ میرے آقا وہاں تک پہنچے جہاں عقل انسانی بھی نہ پہنچ سکی، میرے آقا وہاں تک پہنچے جہاں عقل انسانی نہ پہنچ سکی۔ میری بات انتہا کو پہنچ گئی، انجام کو پہنچ گئی، کہ معراج وفاؤں کا صلہ ہے۔ معراج کیا ہے؟ وفاؤں کا صلہ ہے۔ رحمت عالم نے وفاؤں میں ایک معیار قائم کر دیا، اللہ نے صلہ بھی ایسا عطا فرمایا کہ باقی سب کی معراج عرش بری پر، رحمت عالم کی معراج عرش بری پر۔ میں نے کہا باقی انبیاء اور رسل میں اور میرے آقا کی شان میں بس یہی فرق ہے،
جو فرش زمین اور عرش بری میں فرق ہے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. اچھی بات ہے. میں اس پر اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میرے اقابر میرے اسلاف جب اس دنیا سے چلے گئے تو ان کی زندگیوں پر کتابیں پھر منظر عام پہ آئیں، میری زندگی میں یہ آ گئی ہے. اور اس کی ترتیب و تدوین میں آپ کے شہر کا ایک فرزند میرا عزیز سعید انجم توحیدی، اللہ تعالیٰ ان کو خوب خوب جزائے خیر عطا فرمائے، اس کی بہت ساری محنت ہے. نصیر الدین قریشی صاحب کی بھی بہت ساری محنت، لیکن اللہ سعید انجم توحیدی کو خوب جزائے خیر عطا فرمائے. کیسٹوں سے اس نے یعنی ایک جملہ لکھا، کیسٹ بند کی، پھر چلایا، پھر وہ لکھا بند کی، پھر چلا کے پھر لکھا بند کی، پورا بیان کیسٹوں سے نوٹ کیا، اور یہ تقریباً 800 صفحات کی کتاب تیار. اس میں آپ کو یہ ملے گا کہ عبد المجید کب پیدا ہوا، کہاں پڑھا، پھر دعوت کی زندگی کیسے شروع ہوئی، اور دنیا میں کہاں کہاں گیا، اور بیرونی دنیا میں میں کیا کہتا ہوں. اس کے مطالعے سے انشاءاللہ اس کے پیش لفظ لکھے ہیں حضرت شاہ انور کاشمیری رحمتہ اللہ علیہ کے شاگرد مفتی سید عبد الرحیم لاجپوری نے، جن کا وہ فتاوی رحیمیہ ہے، سورت کے رہنے والے ہیں، راندیر کے رہنے والے ہیں، انہوں نے اس کے پیش لفظ لکھے ہیں. حضرت خواجہ خان محمد صاحب کا بھی اس میں تاثر ہے. یہ دعا کے بعد آپ کو ملے گا، اس کو میں حکم دیتا ہوں اپنے دوستوں کو کہ ضرور لے جائیں، اس کو اپنے گھر میں رکھیں اور مطالعہ فرمائیں. کہتے ہیں کچھ ساجد کے پاس ایک مانسہرہ کا بیان بھی ہے، میری نجات کا ذریعہ بنے گا انشاءاللہ. قاضی محمد اقبال صاحب، قاضی محمد ایوب مرحوم کے لیے ہم دعائے مغفرت کرتے ہیں، اللہ انہیں غریق رحمت فرمائے. چار بچے ہیں جنہوں نے قرآن پاک کسی مدرسے میں حفظ کیا ہے. اچھا، ان کی دستار بندی آپ ہی فرما دیں. تو پہلے کرنی تھی، ابھی ابھی آپ کو اٹھنے کی اجازت نہیں ہے میرے جی، ابھی بیٹھیں آپ. لائیے جلدی، لائیے لائیے جلدی لائیے، بچے آ جاؤ آگے بھائی. پورا نام لکھوا انہیں کی اس طرح. محبوب الرحمان ہمارے عزیز، کچھ ان کی مشکلات ہیں، میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات کو آسان فرمائے. قاضی محمد اقبال کی درجات کی بلندی کی دعا کرتا ہوں، قاضی محمد ایوب صاحب کی مغفرت کی دعا کرتا ہوں، اللہ انہیں اپنے جوار رحمت میں ٹھکانہ عطا فرمائے. کیا نام ہے بیٹا؟ حافظ مہتاب احمد صاحب. آپ کا کیا نام ہے بچے؟ نقاب احمد. یہ نقاب احمد ہیں، قاری نقاب احمد ہیں. اور آپ کا کیا نام ہے جی؟ آزاد اختر. قاری آزاد اختر صاحب ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. شاباش. کیا نام ہے؟ حافظ آفتاب احمد. اللہ تعالیٰ خوب عمل کی توفیق عطا فرمائے ان کو، ان کے خاندان والوں کو، ان کے اساتذہ کو، سب کو مبارک ہو. یہ قاری صاحب کی محنت ہے، اللہ تعالیٰ خوب اجر عظیم عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کی خوب خوب مدد فرمائے. قاری صاحب کے لیے میں دعا کرتا ہوں، قاری لال دین صاحب کو اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت کا لال بنائے. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. اے اللہ عالم اسلام کی مدد فرما، مسلمان جہاں کہیں مجبور ہو مقہور ہے ان کی مدد فرما، بالخصوص یا اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، کشمیر کے مظلوموں کی مدد فرما، اے اللہ افغانستان کے مسلمانوں کو طاغوت کی سازشوں سے محفوظ و مامون فرما. اخبارات نے آج سرخی لگائی ہے کہ امریکہ نے تیاری کر لی. کیا تیاری کر؟ اللہ نے بھی کچھ فیصلے کر رکھے ہیں، میرے اللہ نے بھی کچھ فیصلے کر رکھے ہیں. یہ تو وہ لانتی ہیں کہ ایک منیکا نے لات ماری، اس کی بتیسی اڑا دی. ایک آوارہ عورت کے سامنے کچھ نہیں ہے، کیا کر لے گا یہ؟ بس اللہ آپ کو ذرا بیدار کر دے، جذبہ ایمانی پیدا ہو جائے، پھر مجھے کوئی خطرہ نہیں ہے. نہ میں انڈیا سے ڈرتا ہوں، نہ امریکہ سے ڈرتا ہوں، خدا کی قسم نہ اسرائیل سے ڈرتا ہوں، میں صرف آپ کی سستیوں سے ڈرتا ہوں اور آپ کی نادانیوں سے ڈرتا ہوں. جب آپ آپس میں لڑتے ہیں، جب آپ کو ایجنسیاں مولوی خرید کر کے لڑاتی ہیں اور آپ لڑ پڑتے ہیں، اس وقت میرا دل بیٹھتا ہے اور میں ڈرتا ہوں. اے اللہ کیا بنے گا، ہمارا انجام کیا ہوگا؟ یہ جو لڑا رہے ہیں یہ سب خریدے ہوئے ملا ہیں، ان سے بچو خدا کے لیے، بچو ان سے. اور متحد ہو کر واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا پر عمل کر، اور توفیق دے اللہ تو جماعت کے ساتھ وابستہ ہو جاؤ، تبلیغی جماعت کے ساتھ وابستہ ہو جاؤ، اور جہاد کے لیے حرکت المجاہدین کے ساتھ وابستہ ہو جاؤ. بس اللہ تعالیٰ آپ کو حامی و ناصر ہو،
میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، امریکہ بھی، روس بھی، انڈیا بھی اور اسرائیل بھی کچھ نہیں بگاڑ سکتا اگر میرا اللہ میرے ساتھ ہے، اور اگر اللہ نے مجھے میرے حال پہ چھوڑ دیا تو پھر میں کچھ بھی نہیں ہوں. اے اللہ تو اپنا کرم فرما، تو اپنا کرم فرما، ہماری غلطیوں کو معاف فرما، ہماری کوتاہیوں کو اپنے کرم سے معاف فرما. اے اللہ حشر میں اپنے محبوب کی شفاعت نصیب فرما، اپنے محبوب کی نظر کرم نصیب فرما، اور اے اللہ اپنے برگزیدہ بندوں میں، کامیاب بندوں میں ہم سب کو شامل فرما، ہمیں اور ہماری اولادوں کو ہر فتنے سے محفوظ و معمون فرما، روحانی جسمانی بیماروں کو شفاء کاملہ عطا فرما. اللہ تعالیٰ باران رحمت عطا فرمائے، ہماری دھرتی خشک ہے، اپنے کرم سے وہ ہماری دھرتی کو سیراب فرمائے، دل کی دنیا بھی ویران ہے، اللہ تعالیٰ اسے بھی سیراب فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد مبارک وسلم علیہ.